بسم اللہ الرحمن الرحیم آج کی ویڈیو میں ہم آپ سے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کو پڑھنے کے باکمال فوائد شیئر کر رہے ہیں جس کو بتائے گئے طریقے کے مطابق پڑھنے سے آپ کے بہت سے مسائل کچھ ہی دنوں میں فوراً حل ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب کوئی بندہ مومن اپنی کسی تکلیف اور مصیبت کے وقت وہ دعا مانگتا ہے جو یونس علیہ السلام نے مچھلی کے پیٹ میں مانگی تھی، تو اسے ضرور شرف قبولیت حاصل ہوتا ہے۔ لہٰذا جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی فرما دیا کہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کی تسبیح کو پڑھنے سے انسان کی تمام مصیبتیں ختم ہو جاتی ہیں، تو ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ اس مبارک تسبیح کو پڑھیں اور آپ کے مسائل حل نہ ہوں۔ اس لیے اس تسبیح کو پڑھنے کا طریقہ آپ سے شیئر کر رہے ہیں۔ پریگنینسی میں عورت اگر لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کو رات سونے سے پہلے 5 مرتبہ اپنے پیٹ پر لکھے گی تو بچے کی گروتھ بھی بہت اچھی ہوگی اور مس کیریج کا خطرہ بھی نہیں ہوگا انشاءاللہ۔ اور اگر حاملہ پر نظر بد کی علامات ہیں تو ضروری ہے کہ اسی آیت کا نقش بھی اپنے نام منسوب کروا کر پہنیں، جس کی روحانی برکت سے حاملہ اور اس کا بچہ پورے 9 ماہ تک اللہ کی ایمان میں رہیں گے انشاءاللہ۔ لڑکے لڑکیوں کے رشتے نہیں آ رہے تو اس مبارک تصویر لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کو دن میں کم از کم 5 وقت 21 مرتبہ پڑھ کر اپنے اوپر دم کرنے سے بہترین رشتہ نصیب ہوتا ہے اور جلد شادی کے اسباب بھی پیدا ہو جاتے ہیں۔ ہاں البتہ اگر لڑکے یا لڑکی پر جادو کے ذریعے سے بندش کروا دی گئی ہے جس سے رشتے میں رکاوٹیں آ رہی ہیں، تو بندش کے فوری توڑ کے لیے اسی آیت کا نقش بھی اپنے نام منسوب کروائیں، انشاءاللہ رشتے پر ہوئی ہر قسم کی سخت بندش فوری ختم ہو جائے گی۔ جس انسان پر لاکھوں کا قرض ہے تو تسبیح لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کو بعد از نماز مغرب 100 مرتبہ پڑھ کر اللہ کی حضور دعا کریں۔ اللہ پاک کے کرم اور اس مبارک تسبیح کی برکت سے پہاڑ جتنا قرض بھی ہوگا تو ادا ہو جائے گا انشاءاللہ۔ اور اگر کسی نے جادو کے ذریعے سے آپ کے رزق کو باندھ دیا ہے تو اسی آیت کا نقش بھی اپنے نام منسوب کروائیں، سخت ترین جادو بھی ہوگا تو اس بابرکت نقش کی روحانی طاقت سے فوراً ختم ہو جائے گا انشاءاللہ۔ ڈپریشن، انگزائٹی اور سٹریس جیسے مرض سے نجات پانے کے لیے تسبیح لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کو روزانہ 41 مرتبہ پڑھ کر پانی پر دم کر کے پینے سے دل و دماغ پرسکون ہو جاتا ہے اور ڈپریشن اور انگزائٹی پیدا کرنے والی تمام سوچوں کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ اب تک بہت سے ڈپریشن میں مبتلا ایسے مریض اس مبارک تسبیح کے ذریعے سے شفا حاصل کر چکے ہیں۔ لیکن اگر آپ کے مرض کی وجہ روحانی ہے، نظر بد یا جادو وغیرہ، تو آپ ہمارے دیے گئے نمبرز پر رابطہ کر کے اپنا مسئلہ اور اس کا روحانی حل معلوم کر سکتے ہیں۔ خواتین 0303951252 پر اور مرد حضرات 0302377188 پر۔